قسم دے کے ان کے والدین نے ان سے پوچھا چلیں بتا دیں کچھ راز، وہ پہلے نہیں بتا رہے تھے. پھر آخر میں آپ نے بتا، آپ نے فرما کوئی ایک بار ہو تو بتاؤں، کئی بار حضور نے عالم بیداری میں دیدار عطا فرمایا. اور قسم کھا کے، میں اس وارڈن کا نام نہیں بتا سکتا، پنڈی کا ہے، اس نے مجھے قسم کھا کے کہا، خدا کی عزت کی قسم میں جھوٹ نہیں بولتا، رات کو میری اوپر جو ہوتا ہے وہ ٹاور، اس پہ ڈیوٹی تھی، تو میں نے ایک سیل کے اندر میں نے بہت تیز نور دیکھا اور کافی دیر وہ روشنی رہی، پھر وہ روشنی اوپر کو اٹھی. تو کہتا ہے کہ میں ڈر گیا، میں نے کہا یہ کیا ہے؟ کہتے ہیں میں نے اپنے ڈی ایس پی کو کال کی کہ یہ اس طرح ذرا دیکھو یہ ایک سیلوں میں روشنی کیسی ہے. کہتے ہیں خود ڈی ایس پی آیا، وہ میرے ساتھ کھڑا ہو کے دیکھتا رہا. کہتے جب میں نے غور کیا، ایک درخت کی نشانی رکھی تھی، یار یہ جیل کے کون سے کونے میں، کہتے جب صبح جا کے میں نے دیکھا یہ سیل جو تھا یہ ممتاز حسین قادری کا سیل تھا. کہتے جب میں نے پوچھا غازی صاحب رات کو کیا ہو رہا تھا، تو آپ مسکرائے، آپ نے فرمایا کچھ نہیں، یہ تو روز ہوتا رہتا ہے.